आम इंतखाबात के लिए काउंट डाउन शुरू। इंतखाबी मुहिम का वक्त ख़त्म। अब किसी सियासी जमात को जलसा, कन्वेंशन या कॉर्नर मीटिंग की इजाज़त नहीं होगी। इलेक्शन कमीशन की उम्मीदवारों को वार्निंग। तर्जुमान के मुताबिक पोलिंग स्टेशन की 400 मीटर की हदूद में वोट मांगने, बैनर्स, झंडे लगाने पर पाबंदी होगी। देही इलाकों में सियासी जमातों के कैंप 400 मीटर के फासले पर होंगे। गुंजान आबाद वाले इलाकों में 100 मीटर के फासले पर कैंप लगाने की इजाज़त होगी। इंतखाबात के लिए तैयारियां मुकम्मल। बैलेट पेपर्स और दीगर सामान आज प्रिजाइडिंग अफसरों के हवाले किया जाएगा। पोलिंग 8 फरवरी को होगी। अमनो अमान यकीनी बनाने के लिए पाक फौज अलर्ट। कई शहरों में पाक फौज के जवान तैनात। कराची, हैदराबाद, लाहौर, फैसलाबाद, शेखुपुरा, गुजरांवाला और दीगर अजला में पाक फौज, रेंजर्स, पुलिस के जवानों के फ्लैग। वोट पर डाका नामंजूर। बिलावल भुट्टो जरदारी का नया नारा। कहा, मेरे वोट पर डाका मारा गया या छेड़छाड़ की गई तो ऐसा पीछा करूंगा कि आवानी पीटीआई को भूल जाएंगे। लाड़काना में जलसे से खिताब में कहा, मियां साहिब के हालात निहायत पतले हैं। नवाज शरीफ तो अपनी नशस्त भी हार रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा तो बहुत दूर की बात है, ये चंद सीटें निकाल लेंगे लेकिन क्लीन स्वीप की पोजीशन नहीं। तख्ते लाहौर हिल रहा है, पूरा टब्बर सड़कों पर फिर रहा है। लेवल प्लेइंग मिली तो लाहौर की सीट जीत कर दिखाऊंगा। मियां साहब ने हर दफा उन्हीं से पंगा लिया जिन्होंने वजीर आजम बनाया। वो शख्स चौथी बार खुद को मुसल्लत करने की कोशिश कर रहा है। नवाज शरीफ ने फिर इंतकाम और उन्हें धोने की सियासत शुरू करनी है। ये शख्स दोबारा वजीर आजम बना तो 6 माह बाद कहेगा, मुझे क्यों निकाला। पुराने सियासतदान नफरत और तकसीम के सिवा कुछ नहीं देते। कोई मजहब, कोई लसानियत की बुनियाद पर मुल्क को तकसीम करना चाहता है। हमने पाकिस्तान को जोड़ना है, तकसीम नहीं करना। 8 फरवरी को शेर का रास्ता रोकना है। ये शेर अवाम का खून चूसता है। इलेक्शन में मुखालिफिन को मुंह तोड़ जवाब देंगे। बड़े अरसे से मुल्क ने लाड़काना का वजीर आजम नहीं देखा। पराडियों को दोबारा नहीं आने देना। इन्होंने पाकिस्तान का सत्यानाश किया। 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर कहां गए? क्या किसी को घर मिला? वो मुर्गियां, अंडे, कट्टे कहां गए? 1 बिलियन ट्री मंसूबा कहां गया? ये सब फ्रॉड था। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का खुडियां खास में जलसे से खिताब। बोले, मुझे ना निकाला जाता तो कोई नौजवान बेरोजगार ना होता, मुल्क खुशहाल होता। हम आवाम को हुनर, बाइज्जत रोजगार देंगे, मुल्क की दोबारा तामीर करेंगे। 8 फरवरी को खुशहाली का सूरज निकलेगा। हमने बहुत ठोकरें खाई हैं, हमने मुश्किलों से निकलना है। नौजवान ही मुल्क को एशियन टाइगर बनाएंगे। इलेक्शन 8 फरवरी को है, जश्न आज मनाया जा रहा है। जलसागाह के बाहर एक और जलसा है। हर तरफ अवाम ही अवाम है। खुडियां खास की तकदीर बदलने। 8 फरवरी को तरक्की को चुन लो, तबाही को चुन दो। एक तरफ बर्दाश्त और दूसरी तरफ तकब्बुर है। एक तरफ दुआएं और दूसरी तरफ गालम गलोच है। एक तरफ ईसार और कुर्बानी और दूसरी तरफ लालच और पैसा बटोरने की साजिश। एक तरफ नवाज शरीफ की मुल्क से मोहब्बत और दूसरी तरफ दुश्मनी है। 9 फरवरी का सूरज 9 मई के सूरज को गुरूब कर देगा। शहबाज शरीफ का खुदिया खास में जलसे से खिताब। साबिक वजीर आजम की नाम लिए बगैर बिलावल पर तनकीद। कहा, एक मेहरबान ने कहा कि नून लीग सिंध में जलसे नहीं कर रही। आपसे कहता हूं कि आपकी कारकर्दगी ही हमारी इंतखाबी मुहिम है। जिन्होंने कराची को लाहौर बनाना है तो क्या बात रह जाती है। नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा गया। सिपा सालार को मीर जाफर नहीं कहा, शोहदा को गाली नहीं दी, जादू टूने का सहारा नहीं लिया, अपना मुकदमा अल्लाह पर छोड़ा। नवाज शरीफ के खिलाफ इंतकाम की हर हद को पार किया गया। बच्चों को रोजगार दिलवाना है तो आसिफ अली जरदारी को वोट देना होगा। 300 यूनिट मुफ्त बिजली चाहिए तो तीर को वोट दें। आसिफा भुट्टो जरदारी का नवाब शाह में रैली से खिताब। कहा, अवाम चाहते हैं कि बच्चों को अच्छी तालीम मिले, लोगों को हारी कार्ड मिले तो बिलावल भुट्टो की आवाज़ बने। पीपल्स पार्टी इख्तिदार में आकर मुल्क भर की कच्ची आबादियों को रेगुलराइज करेगी। आवाम की आमदन डबल करेंगे। हॉस्पिटल्स में मुफ्त इलाज होगा। 30 लाख घर बनाकर गरीब आवाम को देंगे। मरीम नवाज का पीटीआई के नौजवानों को जलाओ, घेराव और नफरत की सियासत दफन करने का मशवरा। कहा, नवाज शरीफ के खिलाफ इंतकाम की हर लाइन क्रॉस की गई, मुझे भी नहीं बख्शा गया, हम पर कीचड़ उछाली गई। कहा गया कि नवाज शरीफ तारीख का हिस्सा बन चुका है। आज सियासत नवाज शरीफ से शुरू और नवाज शरीफ पर खत्म हो रही है। मैंने इसी जद्दोजहद में अपनी माँ खोई है जो कभी वापस नहीं आएगी। मैं सब कुछ भुलाने को तैयार हूँ। खुदिया खास के जलसे से खिताब में कहा, हर सर्वे कह रहा है कि नून लीग ने मकबूलियत में तमाम जमातों को पीछे छोड़ दिया। हर सर्वे ने मुखालिफिन के झूठे दावों के फरख्चे उड़ा दिए।
عام انتخابات میں JUI جیتے گی، اسلام کو اقتدار کی کرسی پر بٹھانا ہماری منزل ہے، یہ منزل حاصل کر کے رہیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کا ڈیرہ اسماعیل خان میں جلسے سے خطاب، بولے اسلام پر حاصل کیے گئے پاکستان کی شناخت کو ختم کر دیا گیا، اسمبلیوں کو ایسے لوگوں سے بھر دیا گیا جنہیں قرآن و سنت سے کوئی دلچسپی نہیں۔ ہمارا مذاق اڑایا جاتا ہے کہ کرسی اور اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ کرسی اور اقتدار کی سیاست تمہاری ہوگی، ہماری نہیں۔ ہماری سیاست صداقت کی سیاست۔ بشرا بی بی کا بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقلی کے لیے عدالت سے رجوع، اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، انتظامیہ کا 31 جنوری کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ موقف اختیار کیا کہ میں کسی بھی عام قیدی کی طرح اپنی سزا اڈیالہ جیل میں کاٹنا چاہتی ہوں۔ تمام شہری قانون کی نظر میں برابر ہیں، دوسرے سیاسی ورکر جیلوں میں عام قیدیوں کے ساتھ ہیں، بنی گالہ سب جیل میں منتقلی مساوی حقوق کے منافی ہے۔ 9 مئی کے مقدمات میں بانی چیئرمین PTI اور شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت پر سماعت ملتوی، 13 فروری کو ملزمان میں چالان کی نقول تقسیم کی جائیں گی۔ ٹیکسلا میں درج 3 مقدمات میں شیخ رشید کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد، تینوں مقدمات سے ڈسچارج۔ درخواست ضمانت پر سماعت 10 فروری تک ملتوی۔ سرکاری وکیل نے دلائل دیے، 9 مئی کے حملوں کے لیے 7 مئی کو زوم میٹنگ میں پلان بنا، بانی PTI کے حکم اور پلان کے مطابق ISI اور آرمی تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ زوم میٹنگ میں کہا گیا زیادہ سے زیادہ لوگ باہر نکلیں، اینٹ سے اینٹ بجا دو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے انتخابی اہلیت سپریم کورٹ میں چیلنج، اعتراض کنندہ شاہ زمان نے اپیل دائر کی، موقف اختیار کیا کہ بلاول جس پارٹی کے چیئرمین ہیں اس کا نشان تلوار ہے، ٹکٹ پر تیر کے نشان سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ قانون کے مطابق کوئی شخص بیک وقت 2 جماعتوں کا رکن نہیں ہو سکتا۔ سندھ ہائی کورٹ نے قانون کا درست جائزہ نہیں لیا، بلاول بھٹو کو تیر کے نشان پر الیکشن لڑنے سے روکا جائے۔ پولنگ ڈے پر کسی کو قانون ہاتھ میں لینے نہیں دیں گے، وفاقی کابینہ کے اجلاس میں فیصلہ۔ نگران وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، عام انتخابات کے انعقاد کے لیے انتظامات پر اظہار اطمینان۔ نگران وزیر اعظم نے کہا، افواج پاکستان، سول آرمڈ فورسز اور پولیس کو امن و امان یقینی بنانے کے لیے تعینات کیا گیا۔ کابینہ اجلاس میں لیفٹیننٹ جنرل طاہر حمید شاہ کی بطور چیئرمین پاکستان آرڈیننس فیکٹریز تعیناتی کی منظوری۔ نگران وزیر داخلہ گوہر اعجاز کہتے ہیں، الیکشن کے دوران موبائل فون یا انٹرنیٹ بند کرنے کا فیصلہ نہیں کیا گیا۔ سیکیورٹی حالات کی وجہ سے کسی ضلع یا صوبے سے درخواست آئی تو انٹرنیٹ سروس بند کرنے پر غور کیا جا سکتا ہے۔ ہر شخص کی زندگی کی حفاظت ہمارا فرض ہے، جو بھی اقدام کرنا پڑا وہ میرٹ پر کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں کہ آسرائیوں کے باوجود الیکشن ہو رہے ہیں، آئین کے مطابق ملک منتخب نمائندے ہی چلائیں۔ میرا ووٹ میرا فیصلہ، GNN کی میراتھن خصوصی ٹرانسمیشن کا آغاز۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی یا PTI کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار، کون مارے گا میدان، کس حلقے میں کون تگڑا کون دے گا ٹکر کا مقابلہ۔ خصوصی ٹرانسمیشن میں ملے گا ہر سوال کا جواب۔ عوام کس کو نوازیں گے، کس کو نکالیں گے، فیصلہ ووٹ کرے گا۔ مستعد رپورٹرز، بہترین اینکرز اور سینئر تجزیہ کاروں کے تبصرے، تجزیے اور مشورے۔ قومی اسمبلی کے تمام 266 حلقوں کے مستند اور تازہ ترین اعداد و شمار صرف GNN پر۔ امریکہ کا پاکستان میں عام انتخابات صاف شفاف کرانے اور اظہار رائے کی آزادی پر زور۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل کہتے ہیں، پاکستانیوں نے اپنے سیاسی مستقبل کا فیصلہ خود کرنا ہے۔ عوام کو بغیر خوف کے اپنے رہنماؤں کا انتخاب کا پورا حق حاصل ہے۔ پاکستان کے انتخابی عمل کی مسلسل نگرانی کر رہے ہیں۔ عوام کی آزادی کے ساتھ انتخابات میں وسیع پیمانے پر شرکت دیکھنا چاہتے ہیں۔ امریکہ کو پاکستان میں پرتشدد واقعات، میڈیا کی آزادی پر تشویش ہے، انٹرنیٹ کی آزادی سمیت اظہار رائے میں رکاوٹ پر تشویش ہے۔ خوف، تشدد یا دھمکی کے بغیر پاکستانی عوام کو اپنے سیاسی مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے۔ جماعت اسلامی کے بغیر وفاقی اور صوبائی حکومت نہیں چل سکے گی، انتخابی مہم اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے نہیں چلا رہے۔ حافظ نعیم الرحمان کا اورنگی میں جلسے سے خطاب، کہا الیکشن کے قبل ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا وتیرہ ہے، اقتدار میں آنے کے بعد ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں۔ کراچی کے عوام 8 فروری کو شہری اور دیہی وزیروں کو ووٹ کے ذریعے مسترد کریں۔
ایم کیو ایم اور اے این پی کا اتحاد الیکشن کے بعد بھی قائم رہے گا۔ مصطفیٰ کمال کی شاہی سید کے ہمراہ نیوز کانفرنس، کہا لیڈر کا کام لڑا کر ووٹ لینا نہیں، لڑائی اور فساد والا کام بند ہو گیا، ہمیں سکون چاہیے، مظلوم کا ساتھ دیں گے، ظالم کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ اے این پی سندھ کے صدر شاہی سید بولے ہم نے اتحاد کی جھلک دکھائی تو سب کو کرنٹ لگا۔